فشز ڈپارٹمنٹ خیبر پختونخوا نے ٹراؤٹ مچھلی کی نسل کو بڑھانے کے لیے سوات، سراٹن، صخرہ، جرگو سمیت مختلف مقامات پر ٹراؤٹ ولیج قائم کر دی، جس میں مختلف اقسام کے ٹراؤٹ مچھلیوں کے ساتھ ساتھ ان کی بیج بھی دستیاب ہوں گے۔ پورے سوات میں 200 کے قریب فارم بنائے گئے ہیں۔ ایک فارم پر لاگت تقریباً 30 لاکھ تک آتا ہے۔ ڈویژنل ڈپٹی ڈائریکٹر فشز جہانشیر خان کہتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان اور وزیر زراعت فشز محب اللہ خان کے ویژن کے مطابق ٹراؤٹ ولیج کو قائم کر دی، جس کا مقصد لوگوں کے معاشی حالات کو بہتر بنانے اور لائف اسٹاک پروڈکشن میں اضافہ کرنا ہے۔ جو موجودہ گورنمنٹ ہے یا اس سے گزشتہ جو گورنمنٹ رہا ہے انہوں نے اس چیز کے اوپر، اس کا ویژن ہے پرائم منسٹر آف پاکستان کا، سی ایم خیبر پختونخوا کا اور منسٹر محبوب اللہ خان وزیر زراعت کا، ان کا یہ فوکس ہے کہ یہاں پہ جو لائف اسٹاک پروڈکشن ہے اس میں اضافہ ہو جائے اور لوگوں کے معاشی جو حالت ہے وہ بہتر ہو سکے۔ سوات میں زیادہ تر ٹراؤٹ ولیج سینٹر ان خوبصورت علاقوں میں بنائے گئے جو سیاحوں کی نظروں سے اوجھلتی۔ سینٹر کے قیام سے سیاحت کے فروغ کے ساتھ ساتھ ان علاقوں میں روزگار بھی بڑھے گا۔ سوات آنے والے سیاح ٹراؤٹ مچھلی کھانے بغیر نہیں جاتے، اور صوبے کے مختلف علاقوں سے اکثر لوگ ٹراؤٹ مچھلی کھانے سوات آتے ہیں۔ سوات میں پہلی مجن اور کالام میں ٹراؤٹ مچھلیاں دستیاب ہوتی تھی، بلکہ اب ہر جگہ پر یہ نایاب مچھلیاں آسانی سے ملیں گی۔ ندیم حسین، سوات نیوز.com، سوات۔